الرحمن الرحیم السلام علیکم آج میں آپ کے لیے چکن بریڈ بنا رہی ہوں چکن بریڈ بنانے کے لیے سب سے پہلے میں اس کی ڈو بناؤں گی ڈو بنانے کے لیے میں لے رہی ہوں دو کپ میدا نیم گرم پانی ایک چمچ چینی نمک ٹیسٹ کے حساب سے نیم گرم دودھ تھوڑا سا خشک دودھ ایک انڈا تھوڑا سا آئل تقریباً دو چمچ اور ایسٹ تو آئیے بنانا شروع کرتے ہیں سب سے پہلے میں نیم گرم دودھ میں ایک چمچ ایسٹ ڈالوں گی تقریباً ایک سی چمچ چینی ڈالوں گی اور اس کو اچھے سے مکس کروں گی یہ اچھے سے مکس ہو گیا اب میں ڈو بنانے جا رہی ہوں سب سے پہلے میں میدا ڈالوں گی نمک ڈالوں گی ٹیسٹ کے حساب سے خشک دودھ ڈالوں گی تقریباً ایک ڈیڑھ چمچ کے برابر اور اس کو مکس کروں گی مکس کر کے اب اس میں یہ دودھ ڈالوں گی جس میں میں نے ایسٹ اور چینی ملائی تھی یہ انڈا بھی ڈال لوں گی اچھے سے مکس کروں گی اس کو اب میں اس کو نیم گرم پانی سے تھوڑا تھوڑا ڈال کے اس کو گوندوں گی ایک دم سے نہیں ڈالوں گی تھوڑا تھوڑا ڈالوں گی ہمارا ڈو تیار ہو گیا اس میں میں نے ایک چمچ آئل بھی ڈالا تھا جو میں نے آپ کو پہلے نہیں بتایا بھول گئی تھی اور اس کو میں اب تھوڑی دیر کے لیے رکھوں گی چکن بریڈ کی ٹاپنگ بناؤں گی اس کے لیے میں نے سب سے پہلے لیا ہے چکن چکن کو میں نے بوائل کیا اس کے ریشے بنا لیے اس کے ساتھ ہی میں لوں گی ہرا دھنیا ہرا پیاز ایک کپ دودھ ہری مرچ دو چمچ میدا ایک چمچ گرم مسالہ ایک چمچ کالی مرچ تھوڑا سا نمک حسب ذائقہ تھوڑا سا آئل اور ایک انڈا پین لیا اس میں آئل ڈالا آئل کو تھوڑا گرم کر کے اس میں پیاز ڈالوں گی اگر آپ آئل کی جگہ بٹر استعمال کر رہے ہیں تو آپ کی مرضی آپ کر سکتے ہیں اب میں پیاز ڈالوں گی پیاز کو براؤن نہیں کرنا صرف سوتے کرنا ہے تھوڑا سا سوتے کرنے کے بعد میدا ڈالیں گے اس کو مکس کریں گے اچھے سے اب اس میں دودھ ڈالوں گی میں تھوڑا تھوڑا دودھ سارا میں نے ڈال دیا اب اس کو اچھی طرح پکاؤں گی اس دودھ میں اس کے ساتھ ہی میں مسالے ایڈ کروں گی نمک ڈالوں گی ٹیسٹ کے حساب سے ایک چمچ کالی مرچ گرم مسالہ اس کو اچھے سے مکس کروں گی چکن ایڈ کروں گی اچھے سے مکس کروں گی اس کو چکن اچھے سے مکس ہوگی اب اس میں میں ہری مرچ ڈالوں گی اور ساتھ ہی ہرا دھنیا ڈال دوں گی اب دوبارہ سے ان کو مکس کروں گی اچھے سے مکس ہو گئی اب میں نے چولہا بند کر دیا اب آئیے چکن بریڈ بناتے ہیں بالکل ریڈی ہے اس کو میں نے ڈیڑھ دو گھنٹے کے لیے رکھا تھا تھوڑا سا میدا نیچے ڈالا دو چونکہ تیار ہے اب میں اس کو گول کر کے اب اس کو بناؤں گی جب تک میں اس کو بناؤں گی ہم اون کو پری ہیٹ کر لیتے ہیں میں اس کو فلنگ کر رہی ہوں اس کی
कट लगा लेंगे इसको, इसको बंद करेंगे। इसमें थोड़ा सा तेल लगाऊंगी, आप देख सकते हैं मैंने सारा ऑयल लगा दिया इसके अंदर। अब ये इसके अंदर रखूंगी जो हमने बनाया है। इसके ऊपर अंडा लगाऊंगी, अब मैं ओवन में रखने जा रही हूँ। ये प्री हीट हो चुका है 15-20 मिनट के लिए। हमारा मज़ेदार चिकन ब्रेड तैयार है, आप इसको ज़रूर ट्राई करें, घर पे बहुत ही आसान तरीके से बनता है। और अगर आप एक दफ़ा बनाएंगे तो आप मार्केट से लाना भूल जाएंगे, इंशाल्लाह बहुत ही मज़ेदार है। मैं इसको आपको काट के दिखाऊंगी, लेकिन अभी बहुत गर्म है। ये मैं आपको दिखा देती हूँ, बहुत अच्छे से बन गया ये, आप ज़रूर ट्राई करें। और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और कमेंट ज़रूर दें। इंशाल्लाह मैं आपके लिए और मज़ेदार रेसिपीज़ लेके आऊँगी। शुक्रिया।